ایسی روانگی کو میرا سلام، جو کبھی مٹتی نہیں ایسی روانگی کو میرا سلام، خون سے لکھی ہوئی اس کی کہانی کو میرا سلام، خون سے لکھی ہوئی اس کی کہانی کو میرا سلام، جو صرف دینا جانتی ہے، جو صرف دینا جانتی ہے، اس دیش سے کبھی کچھ نہیں مانگتی، وطن پر قربان ہوتی ایسی ہر جوانی کو میرا سلام۔ شوق میں ڈوبے ہوئے گھر بار کو میرا سلام، شوق میں ڈوبے ہوئے گھر بار کو میرا سلام، گرو سے سر تانتے پریوار کو میرا سلام۔ کچھ ٹوٹی چوڑیاں، ٹوٹے خواب اور ٹوٹی خواہشیں، وطن پر قربان ہوتی ایسی ہر کہانی کو میرا سلام۔ پتا کے اوساد اور ماں کی ویتھا کو میرا سلام، پتا کے اوساد اور ماں کی ویتھا کو میرا سلام، پریم کی آدھی ادھوری کہانی کو میرا سلام، موہ کے سبھی بندھنوں کو توڑ کر جو بہتی رہی، شہیدوں کے تیاگ کی اس پرتھا کو میرا سلام، شہیدوں کے تیاگ کی اس پرتھا کو میرا سلام۔ ہمارے سوتنترتا سینانیوں نے سوتنترتا سنگرام میں اپنے پراڑوں کی آہوتیاں دے کر، کئی یاتناؤں کا بھار اٹھا کر انگریزی شاسن سے ہمارے دیش کو آزاد کرایا اور ایک نیا سمویدھان بنایا، اور جب برٹش حکومت کے لوگ ہمارے مہان سوتنترتا سینانیوں سے پوچھتے تھے کہ آپ کون ہیں، کیا آپ کا پریچے ہے، تو وہ کہتے تھے کہ میں بھارت ماتا کا ایک سپاہی، بس اتنا ہی میرا پریچے ہے، میں بھارت ماتا کا ایک سپاہی، بس اتنا ہی میرا پریچے ہے، جان ہتھیلی پر رکھتا ہوں، مجھ کو نہ کسی کا بھے ہے، جہاں جہاں تک اڑے ترنگا وہاں وہاں تک گھر میرا ہے، اور جب تک یہ جھنڈا اونچا ہے تب تک اونچا سر میرا ہے، تب تک اونچا سر میرا ہے۔ یہ شریر اس دیش کی مٹی سے بنا ہے، یہ شریر اس دیش کی مٹی سے بنا ہے، اور یہ مستشک اس پریویش کا ہے، دھمنیوں میں دوڑتا پھرتا یہ خون میرے دیش کا ہے، دھمنیوں میں دوڑتا پھرتا یہ خون میرے دیش کا ہے، میں بھارت ماتا کا ایک سپاہی، بس اتنا ہی میرا پریچے ہے، جان ہتھیلی پر رکھتا ہوں، مجھ کو نہ کسی کا بھے ہے۔ آن دس فارچون اسمائلس اینڈ مومنٹس ریپبلک ڈے سیلیبریشن وچ از ریٹن ان دا اسٹارس، لو اینڈ ریگارڈ ٹو آل آف یو۔ آن دس سگنیفیکینٹ اوکیجن آئی ڈاپ مائی ہیڈ ٹو آل آر والینٹ ویلوس آڈیشیس اینڈ آف فرم ہینڈ فریڈم فائٹرس ہو ڈراپڈ دیئر لائف، ہو ڈراپڈ لائک اے فلائز اینڈ کلیمڈ دیئر لائف فار آر ویل بینگ اینڈ آر کنٹری۔ سو آن دس پروڈیجیس ڈے وی شوڈ ٹیک اے پلیس دیٹ وی شوڈ پروٹیکٹ آر فریڈم اینڈ آر کانسٹیٹیوشنس بائی آر تھرو آر سیلف لیس سروس ٹوارڈز نیشن، اینڈ وی شوڈ ریمبر سیکریفائسز آف آر فریڈم فائٹر۔ ایٹ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، آئی ہولڈ ان ہائی ریگارڈ ٹو آر مکیش سر، ہی از ویری کائنڈ جنرس ٹو می آلویز، اینڈ ہی از آلسو سورس آف انسپریشن۔ آئی ہولڈ ان ہائی ریسپیکٹ ٹو بھارتی میم، سے enthusiastically prepared the students and made a list for the students. I hold in high esteem and express a extreme gratitude and thanks a billion to every my loving children who performed seraphically, stunningly
So once again, happy Republic Day to all of you. Thank you.